الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد، وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ، من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود، لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا، فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب، ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب، يوم يسمعون الصيحة بالحق، ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم سراعا، ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار، فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. وقال تبارك وتعالى أيضا: لن ينال الله لحومها ولا دماؤها، ولكن يناله التقوى منكم، كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم، وبشر المحسنين. بزرگان محترم، ملت اسلامی کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، اللہ رب الجلال ہم سب کا تنہا خالق تنہا مالک اور ہم سب کا تنہا معبود برحق، ہر قسم کی تعریف، ہر طرح کی حمد و ثنا اور میری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر چھوٹی بڑی عبادت، ہماری اور آپ کی ہر ایک ریاضت اور بندگی، اور ہم سب کی عبادتوں کا اکیلا اور تنہا مستحق رب ہے، معبود برحق ہے، جس نے ہم اور آپ کو اپنی بندگی کے لیے پیدا فرمایا، اور اس کی بندگی کو ہماری اور آپ کی زندگی کا مقصد بتلایا، اور یہ ہم اور آپ کو سکھلایا بتلایا کہ زندگی اگر بندگی میں گزرتی ہے تو ہمارا اور آپ کا اس دنیا میں سب سے بڑا وہی کارنامہ ہے، اور ہماری اور آپ کی اس دنیا میں سب سے بڑی کمائی وہی ہے. اور یہ بھی بتلایا کہ روز آخرت اصل میں ہماری اور آپ کی بندگی کا معیار ہی ہمارے اور آپ کے اللہ تعالیٰ کے مقرب ہونے، آخرت میں کامیاب ہونے، جہنم سے نجات پانے اور جنت میں جانے کا معیار ہے، ذریعہ ہے، وہی بنیاد ہے. درود و سلام و نبی آخر الزمان پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر، جنہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے عبادات اور معاملات، اخلاق اور کردار، اللہ تبارک و تعالیٰ کی پسند و ناپسند اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک مطلوب اعمال، یہ سب کچھ سکھلانے بتلانے کے لیے بھیجا، جنہوں نے ہمیں سکھایا بھی، عمل کر کے بتلایا بھی، اور ہمارے اور آپ کے سامنے ایسا نمونہ پیش فرمایا کہ جس نمونے کو ہم اپنے سامنے رکھیں
تو دین ہمارے لیے واضح بھی ہے، دین ہمارے لیے آسان بھی ہے، اور دین پہ چلنا ہمارے اور آپ کے لیے اس دنیا کی بہتری کا ذریعہ ہے اور آخرت میں کامیابی اور کامرانی کی ضمانت ہے۔ حاضرین گرامی، عشرہ ذی الحجہ کے بابرکت ایام سے ہمارا اور آپ کا گزر ہو رہا ہے۔ آج حجاج کرام میدان عرفات میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے حج انجام دینے کے لیے اکٹھا ہے۔ دوسری طرف ہم اور آپ جو حج بیت اللہ کے لیے نہیں پہنچ سکیں، ان کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے بہت جلد عید کا، عید الاضحیٰ کا اللہ تبارک و تعالیٰ نے اہتمام انتظام کروا دیا ہے۔ یہ ہماری اور آپ کی خوش قسمتی ہے، خوش بختی ہے کہ ابھی دو دن کے اندر ہمارے اور آپ کے سامنے وہ عظیم دن آنے جا رہا ہے جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے دو بڑی عبادتیں ایک ساتھ اکٹھا فرما دی ہیں۔ اسلامی شریعت میں مسلمانوں کی سالانہ عیدیں دو ہیں، ایک عید الفطر ہے اور دوسری عید الاضحیٰ ہے۔ اہل علم نے لکھا ہے کہ ان دونوں عیدوں میں اگر فضیلت والی عید ہے تو وہ عید الاضحیٰ زیادہ فضیلت والی عید ہے، اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس عید میں دو دو عبادتیں ایک ساتھ اکٹھا کر دی ہیں۔ عید الفطر کی طرح ہم عید الاضحیٰ میں بھی نماز ادا کرتے ہیں، لیکن عید الفطر سے آگے بڑھ کر اس دن عید الاضحیٰ میں ہم اور آپ اللہ کے نام پر اللہ کی خاطر قربانیاں بھی دیتے ہیں۔ جانوروں کی قربانی یہ اپنے آپ میں عبادت بھی ہے، اور وہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے ہمارا ایک اقرار ہے، ہمارے اور آپ کے ایمان کی تجدید ہے۔ ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے گویا اس بات کا ثبوت پیش کرتے ہیں کہ تیرے حکم ہوا تو ہم نے جانور ذبح کیے، اور تیرا حکم ہے ہم اپنی خواہشات بھی قربان کریں گے، اور تیرے ہی حکم کے مطابق کہیں جان بھی جائے تو اللہ تعالیٰ ہم اس سے پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ اسلامی شریعت کی نظر میں یہ عید الاضحیٰ کی جو مناسبت ہے بڑی غیر معمولی مناسبت ہے۔ یہ ہماری اور آپ کی عید ہے، خوشی ہے، ہماری اور آپ کی سالانہ خوشی کی مناسبت بھی ہے، اور ہماری اور آپ کی یہ عبادت بھی ہے۔ آپ ایک بات نوٹ کر کے دیکھیں کہ دنیا کی ساری قوموں کے پاس عید ہے، اور ان کے پاس عید کا تصور خوشی کا ہے، اور اگر خوشی کے ساتھ عبادت کا تصور بھی ہے تو ان کے پاس خوشی کا تصور ان کی عبادت کے تصور پر غالب ہے، اس لیے وہ اپنی عبادتوں کے اندر یا اپنی عیدوں کے اندر عبادت کے نام پہ جو کریں نہ کریں لیکن خوشی بھرپور مناتے ہیں، اور ایک دم آزاد ہو کر مناتے ہیں، منمانے طریقے سے مناتے ہیں۔ اسلامی شریعت ہم اور آپ کو یہ سکھاتی ہے کہ دیکھو یہ جو سالانہ مناسبت تمہارے سامنے آ رہی ہے، یہ آنے والی ہے، اس مناسبت کو تم عید بھی سمجھو اور عبادت بھی سمجھو، لیکن ساتھ میں یہ بھی تم سمجھنے کی کوشش کرو کہ تم اپنی خوشی میں بھی پوری طرح آزاد نہیں ہو، اور تم اپنی عبادتوں میں بھی آزاد نہیں ہو کہ تم من چاہے طریقے سے عبادت کرو۔ ہمیں اپنی خوشی بھی اسلامی شریعت کے دائرے میں رہ کر منانا ہے، اور ہم اور آپ کو یہ عبادت بھی اسلامی شریعت کے دائرے میں رہ کر منانا ہے۔ اس لیے بھائیوں یہ مناسب ہے کہ جب کبھی ایسی کوئی مناسبت آتی ہے، جب کبھی ایسا کوئی موقع آتا ہے جہاں ہم اور آپ کو اللہ کی بندگی کرنی، جہاں اپنی خوشی اور غم میں بھی ہمیں اللہ تعالیٰ کے دین کی پابندی کرنی ہے، تو ایک اچھے مسلمان کی طرح یہ ہماری ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم اور آپ اس معاملے میں اللہ تعالیٰ کی پسند اور ناپسند کیا ہیں یہ جاننے کی کوشش کریں، یہ سیکھنے کی کوشش کریں، معلوم کریں کہ اس خوشی میں کیا جائز ہے کیا ناجائز ہے، اور معلوم کریں کہ اس عبادت میں ہمیں کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا ہے، اور جو کرنا ہے عبادت وہ عبادت کیسے کرنی ہے، یہ ہم اور آپ کو سیکھنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ اسی لیے آج کی اس خطبہ جمعہ میں سب سے پہلا پیغام آپ سامعین اور خواتین کو میں جو دینا چاہتا ہوں وہ یہ کہ اللہ تعالیٰ نے ابھی دو دن کا تقریباً آپ کے سامنے وقت رکھا ہے، کوشش کیجئے کہ اپنی عبادت کو پہلے سیکھیں پھر اس کے بعد عبادت انجام دیں۔ اپنی عبادت کے بارے میں پہلے یہ جانیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس عبادت کو انجام دینے کا کیا طریقہ سکھلایا، پھر اس کے بعد جا کر اس عبادت کو انجام دینے کی کوشش کریں۔ وجہ یہ ہے
یہ عبادت کرنے والے بہت ہو سکتے ہیں لیکن عبادت کو صحیح طریقے سے سنت کے مطابق کرنے والے بڑے گنے چنے لوگ ہوا کرتے ہیں. اور اکثر ایسا بھی ہوتا ہے کہ سنت کی مخالفت کی وجہ سے، شریعت اسلامیہ کی پابندی نہ کرنے کی وجہ سے، یا اپنی عبادتوں کو شریعت کے دائرے میں انجام نہ دینے کی وجہ سے وہ عبادت ہو جاتی ہے لیکن اللہ کے پاس قابل قبول نہیں قرار پاتی. وہ ہم انجام دے کے فارغ ہو جاتے ہیں لیکن اللہ تعالیٰ کے پاس وہ قبولیت کے درجے تک شاید نہیں پہنچ پاتی. حاضرین گرامی، اسی لیے پہلی بات میں آپ حضرات اور خواتین سے یہی کہنا چاہتا ہوں کہ اللہ کا فضل و کرم ہے، کتابیں میسر ہیں، آپ سیکھنا چاہتے ہیں، سننا چاہتے ہیں تو اللہ کے فضل و کرم سے معتبر مستند علماء کرام کے بیانات، واعظ و نصیحت آپ کے لیے موجود ہیں. آپ اپنی عبادتوں کے بارے میں جانکاری حاصل کیجیے. آج آپ کی بات میں آپ کو بتاؤں، میں آپ کو ایک بات بتانا چاہوں گا کہ ہمارے پاس مسلم سماج کا ایک مسئلہ یہ ہے کہ ہم نے عبادتوں کو بھی رواج سمجھا، روایت سمجھا کہ جیسے چلی آئی ہے ویسے ہی کرتے جانا ہے. اسلام ہم اور آپ کو سکھاتا ہے کہ روایتیں اکثر و بیشتر دین کے ساتھ بہت ساری غیر ضروری چیزوں کو بھی اپنے ساتھ لے لیتی ہیں. کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ اصل دین روایتوں میں کہیں غائب ہو جاتا ہے. آبا و اجداد سے جو چیزیں چلی آئیں، جو چیزیں ہم نے نسلن در نسل پائی ہیں، وہ اس قدر زیادہ غالب آ جاتی ہیں کہ اصل عبادت کہیں پیچھے رہ جاتی ہے. اسی لیے ایک مسلمان کی حیثیت سے ہم اور آپ کو اس کی کوشش کرنی چاہیے کہ جو ہم کرنے جا رہے ہیں، جو عبادت ہم انجام دینے جا رہے ہیں، اس عبادت کے تقاضوں کو، اس عبادت کے طریقے کو، اس عبادت کے مقاصد کو اور اس عبادت کے سلسلے میں اسلامی شریعت کی ہدایات کو ایک مرتبہ سن لیں، پڑھ لیں، سیکھ لیں، جان لیں، تاکہ عبادت ہماری پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور شریعت کے مطابق انجام پائے. حاضرین گرامی، اسی بات کو سامنے رکھتے ہوئے، مد نظر رکھتے ہوئے، میں مناسب سمجھتا ہوں کہ آپ حضرات کے سامنے مختصر سے احکام عید سے متعلق اور مختصر سے احکام قربانی سے متعلق، ان دونوں عبادتوں سے متعلق کچھ اہم احکام آپ کے سامنے رکھ دوں اور ساتھ میں انہوں میں ہونے والی کچھ غلطیوں پر آپ کے سامنے تنبیہ بھی رکھ دوں تاکہ ہم اور آپ اپنی عبادتوں کی اصلاح کر لیں اور ہماری یہ دونوں عبادتیں اللہ تعالیٰ کے پاس قابل قبول قرار پائیں بلکہ اعلیٰ درجے میں اللہ تعالیٰ ان کو قبول کر لے. حاضرین گرامی، میں گفتگو کا آغاز کرتا ہوں سب سے پہلے عید کے احکام اور مسائل سے. عید کا دن، سب سے پہلے تو ہم اور آپ کو یہ جاننا چاہیے کہ ایک عبادت ہے. کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ ہمارے اپنے گھروں میں ہمارے اپنے کسی قریبے کا انتقال ہو گیا ہوتا ہے، ہمارے اپنے گھروں میں کبھی ایسا ہوتا ہے کوئی بہت زیادہ بیمار ہوتا ہے، کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ ہمارے اپنی زندگی کے اندر کوئی حادثہ پیش آتا ہے، کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ کاروبار میں بہت بڑا نقصان ایسی عید کے موقع پہ عین ذرا پہلے ہوتا ہے. اکثر و بیشتر ایسا ہوتا ہے کہ آدمی یہ سوچتا ہے کہ اب کی بار میں عید نہیں مناؤں گا. سبحان اللہ، اسلامی شریعت نے یہ بات ہم اور آپ کو سکھلا دی، بتلا دی ہے کہ کسی کی وفات پر اگر ہم اور آپ غم زدہ رہنا چاہتے ہیں تو بھی اسلام نے ہمیں سکھایا ہے کہ بیوی کے علاوہ سارے رشتہ دار، سارے متعلقین 3 دن سے زیادہ غم زدہ نہیں رہ سکتے. اور بیوی کو اللہ تعالیٰ نے 4 مہینے 10 دن تک اپنی اس کیفیت میں، عدت کی کیفیت میں رہنے کا اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے. اسلامی شریعت کی اس قید کے علاوہ بقیہ ساری صورتحال میں ہمیں عید کو عید کے طور پہ منانے کی کوشش کرنی چاہیے. ٹھیک ہے، خوشی پوری نہیں ہوگی لیکن ہم اچھا لباس بھی پہنیں گے، اللہ تعالیٰ کا دیا ہوا بہتر سے بہتر کھانا کھانے کی کوشش کریں گے، لوگوں کے ساتھ لوگوں کے برابر عیدگاہ آئیں گے، نماز بھی ادا کریں گے. ہم ساری جو اسلامی شریعت کی ہدایات ہیں ان کو سیکھیں گے، جانیں گے، ان کی پابندی کریں گے. وجہ یہ ہے کہ ہم خوشی میں بھی اللہ کے بندے ہیں، بندگی کرتے ہیں، ہم اپنے غم اپنی تکلیف میں بھی اللہ کے بندے ہیں، وہاں بھی اللہ کی بندگی کرتے ہیں. ہم اپنی مزاج اور اپنے طبیعت سے جینے والے لوگ نہیں، ہم اپنی خواہشات کو بھی اللہ تعالیٰ کی شریعت، اللہ کے دین کے تابع رکھنے والے مسلمان ہیں. اس لیے پہلی بات تو یہ کہ اس عید کو عید کے طور پہ لیجئے، اس کا اہتمام کیجئے، ہم اور آپ اس کی فکر کریں. دوسری بات جو عید سے متعلق مجھے آپ کے سامنے کہنی ہے وہ یہ کہ عید کے دن اسلامی شریعت نے بہت ساری سنتیں، بہت سارے آداب اور بہت سارے احکام آپ کو دیے.
ان احکام کی پابندی کیجئے. پہلی بات تو یہ کہ عید کے دن عید الاضحیٰ کا اگر دن ہے تو سنت یہ ہے کہ آدمی عیدگاہ کو جانے سے پہلے کچھ نہ کھائے، عید کی نماز سے پہلے کچھ نہ کھائے، واپس لوٹ کر عید کی نماز سے واپس لوٹ کر کھائے، اور ممکن ہو آپ کے ہاں قربانی اول وقت میں ہو جاتی ہے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس جانور کے گوشت سے ابتدا کرتے تھے، پہل کرتے تھے. آپ اس سنت پہ عمل کرنے کی کوشش کریں. لیکن یہاں دو باتوں کا خیال رکھیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ سنت آدمی کو مشقت میں مبتلا کرنے والی نہیں ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ابتدائی وقت میں نماز ہو جایا کرتی تھی. نماز سورج طلوع ہونے کے بعد ایک نیزہ برابر سورج اونچا ہوتا، اللہ کے نبی نماز پڑھ لیتے، فوراً جانور قربان کر دیتے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کھا لیا کرتے. آج کے دور میں اگر نمازیں تاخیر سے ہوتی ہیں، بہت سارے ایسے حضرات ہیں شوگر پیشنٹ ہوتے ہیں یا کسی اور بیماری کسی اور عارضے میں مبتلا ہوتے ہیں، ان کا صبح کے وقت میں اپنی غذا لینا اپنا کھانا ضروری ہوتا ہے. اسلام آپ کو ایسا نہیں دے حکم نہیں دیتا کہ آپ اپنی اس صورت حال میں بھی آپ اس سنت کی پیروی کے نام پہ اپنے آپ کو مشقت میں ڈالیں. سنت کی پیروی میں آپ اپنے آپ کو مشقت میں مبتلا کریں، اسلام نے آپ کو اس کا حکم نہیں دیا ہے. آپ اپنے آپ کا خیال رکھا کریں. اور دوسری بات یہ بھی کہ کبھی قربانی تاخیر سے ہوتی ہے نماز کے بعد میں قصاب کے نہ ملنے کی وجہ سے، تو بھی آپ ضرورت سے زیادہ تاخیر کر کے کہیں میں اسی گوشت سے کھاؤں گا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کا یہ مصداق نہیں. اللہ کے نبی نے جس طرح قربانی کی نماز اول وقت میں اور نماز کے بعد پہلے مرحلے میں قربانی، آپ اگر ایسا کر پاتے ہیں تو اس سنت پہ عمل کیجیے. دوسری بات آپ کے سامنے یہ ذکر کرنا چاہتا ہوں کہ آپ عید کے دن دوسری ایک اہم چیز کا خیال رکھیں، وہ یہ ہے کہ اللہ کے دیے ہوئے بہتر سے بہتر لباس کا انتخاب کیجیے. نیا کپڑا ضروری نہیں، لیکن اللہ نے جو دیا ہے اس میں سے بہتر کپڑا آپ کو پہن کر جانا چاہیے. یہ اللہ کے نبی کی سنت ہے. ہمارے سماج میں اس سلسلے میں غلطی ہے، وہ کیا ہے؟ بہت سارے نوجوان یہ سمجھتے ہیں کہ عید کی نماز میں کرتا پاجامہ پہننا چاہیے، نیا لباس کچھ اور خریدا ہے، نیا لباس کچھ اور سلوایا ہے، لیکن عید کی نماز کے لیے کرتا اور پاجامہ وہی پرانا پہن کر آتے ہیں اور نماز کے بعد کھا پی کر نیا کپڑا پہن کر دوستوں سے رشتہ داروں سے ملنے ملانے جاتے ہیں. اللہ کے بندوں، جو سب سے بہتر کپڑا آپ کے پاس ہے، نیا کپڑا اللہ نے آپ کو دیا ہے، وہ کپڑا وہ لباس آپ کو اپنی عبادت اپنی نماز میں آنا چاہیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو لباس پہنا تھا وہ آپ پہن کر عید گاہ آئے تھے. یہ ہمارے اور آپ کے نوجوانوں کے یا ہمارے سماج کے افراد کے یہ نئے انداز ہیں جو لوگوں نے اپنائے ہیں، بہتر لباس، اچھا لباس، اگر میسر ہے تو نیا لباس پہن کر اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمت کا اظہار اس طرح کیجئے کہ عید کا آ کر اس کا اہتمام کیجئے. ایک سنت یہ بھی ہے کہ نماز عید عیدگاہ میں جا کر ادا کی جائے، اور عیدگاہ عام طور پر آبادی سے باہر ہوا کرتا ہے، لیکن آپ جانتے ہیں چھوٹی آبادیوں، چھوٹے قصبوں، چھوٹے قریوں کے اندر یہ ممکن ہے، اور بڑے شہروں میں بسا اوقات ممکن ہوتا ہے. اکثر و بیشتر عیدگاہ جانے کی سنت پہ عمل کرنا ممکن نہیں ہوتا. اسلامی شریعت ایسی صورت میں آپ کو اس بات کی چھوٹ دیتی ہے، یہ رخصت ہے کہ ایسی کوئی صورت ہو تو آپ مسجد میں عید کی نماز ادا کریں، یہ ممکن ہے، اس میں کوئی حرج کی بات نہیں، نماز جائز ہے. لیکن عیدگاہ میں اگر آپ جا کر پڑھ سکیں تو یہ زیادہ بہتر ہے. اسلامی شریعت آپ کو اس بات کا حکم دیتی ہے. اب اگر آپ عیدگاہ جاتے ہیں تو عیدگاہ میں عید کی دو رکعات سے پہلے یا بعد کوئی سنت کوئی نفل نماز نہیں ہے. عیدگاہ میں عید کی نماز سے پہلے یا بعد کوئی نفل کوئی سنت نہیں ہے. لیکن وہیں آپ مسجد میں اگر آتے ہیں تو مسجد کی جو تحیت المسجد ہے وہ دو رکعات نماز پڑھ کر آپ کو بیٹھنا چاہیے. اس کا تعلق مسجد سے ہے، آپ کی عید سے نہیں. یہاں بھی عید کا وہی حکم ہے کہ یہاں عید کی نماز سے پہلے یا عید کی نماز کے بعد عید کی کوئی نفل کوئی سنت نہیں، دو رکعت نماز کے علاوہ جو عید کی نماز ہے. یہاں البتہ تحیت المسجد کے طور پر آپ کو دو رکعت نماز ادا کرنی چاہیے اگر آپ عیدگاہ میں اگر آپ مسجد کے اندر آتے ہیں. حاضرین گرامی، عیدگاہ آتے ہوئے تلبیہ کہتے ہوئے آنا چاہیے، تکبیرات کہتے ہوئے آنا چاہیے، عیدگاہ آتے ہوئے تکبیرات کہتے ہوئے اور بلند آواز سے کہتے ہوئے آنا چاہیے. سبحان اللہ، آج ہمارے سماج کا ایک مسئلہ خاص طور پہ شہروں میں
اور جہاں مسجدوں میں نماز ہوتی ہے کہ اکثر تکبیرات لوگوں کی زبان پہ نہیں رہتی، مسجدوں میں آ کر لوگ تکبیر کہتے ہیں، گھر سے نکل کر راستے میں تکبیر نہیں کہتے، جبکہ یہ سنت ہے کہ راستے میں آپ تکبیرات کہتے ہوئے آئیں، بلند آواز سے تکبیرات کہتے ہوئے آئیں، اس سنت کو دوبارہ زندہ کریں۔ آپ اپنے گھر سے نکل کے آ رہے ہیں تو روز کی معمول کی نماز کی حاضری نہیں، یا آپ کی عید کی نماز کی حاضری ہے، تکبیرات کہتے ہوئے آیا کریں۔ عیدگاہ میں نماز کے پڑھنے کے بعد خطبے تک بھی بیٹھے رہنا، خطبہ بھی سننا، یہ سنت ہے کہ آپ خطبے کا بھی اہتمام کریں، خطبے کی بھی پابندی کریں۔ ایسا نہ ہو کہ نماز پڑھ کر آپ نکل جائیں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خاص طور پہ عورتوں کو بھی تاکید کی ہے کہ عورتوں کو بھی عیدگاہ لایا جائے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی تاکید فرمائی۔ حضرت ام عطیہ فرماتی ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں اس بات کا حکم دیا کہ عورتوں کو، خاص طور پہ جو بڑی عمر، جو بلوغت کو پہنچی ہوئی لڑکیاں، جن کے اوپر پردہ ہے، وہ پردے میں رہنے والی لڑکیوں کو بھی، عورتوں کو بھی عیدگاہ لے کر آئے۔ صحابیہ نے پوچھا، اللہ کے نبی، بسا اوقات ایسا بھی ہوتا ہے کہ ہماری بعض سہیلیوں کے پاس پردہ نہیں ہوتا، چادر نہیں ہوتی، کہ وہ گھر سے نکل کر عیدگاہ تک آئیں۔ اللہ کے نبی نے کہا، لتلبسها صاحبتها من جلبابها، کہا کہ اس کی سہیلی اسے اپنی چادر میں اسے ساتھ میں لے لے، لیکن اللہ کے نبی نے تاکید کے ساتھ حکم دیا کہ خواتین کو بھی عیدگاہ لایا جائے۔ سبحان اللہ، آج ہمارا اور آپ کا سماج کا ایک بڑا مسئلہ ہے، مسلک کے نام پر، مذہب کے نام پر خواتین کو عیدگاہوں سے دور رکھا گیا، اور اگر عید کی نماز مسجد میں ہوتی ہے، مسجدوں میں اہتمام نہیں کیا جاتا ہے۔ آپ کوشش کریں، جس طرح مردوں کا حکم ہے، عید کے دن عورتوں کے لیے بھی وہی تاکید ہے، انتظامات ہر دو کے لیے برابر کرنے کی کوشش کیجیے۔ یہ آپ کی ذمہ داری ہے کہ ہر دو کے لیے برابر کے آپ انتظامات کریں۔ حاضرین گرامی، عید کے دن کا ایک مسئلہ یہ بھی ہے کہ عید کے دن ہم اور آپ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور سنت کو زندہ کریں۔ وہ سنت یہ ہے کہ اللہ کے نبی عید کے دن خوب صدقہ و خیرات کیا کرتے تھے۔ عید الاضحیٰ میں یہ کمزوری ہمارے اور آپ کے سماج میں دیکھتے ہیں، اگر عید کے دن کوئی فقیر و مسکین آ جاتا ہے تو ہمارے اپنے گھروں میں کہا جاتا ہے، نہیں، یہ گوشت کی عید ہے، گوشت بانٹنے کی عید ہے، پیسہ بانٹنے یا صدقہ و خیرات کرنے کی عید نہیں۔ غلط بات ہے، یہ عید صدقہ و خیرات کی بھی ہے اور گوشت دینے کی بھی ہے۔ اور افسوس تو اس وقت ہوتا ہے کہ غریب آتا ہے، چلیے ٹھیک ہے آپ گوشت ہی دے دیجئے، کہتے ہیں یہ گوشت بانٹنے کی عید ہے اور گوشت ہمارے پاس ختم ہو گیا، یہ آپ کو دینے کے لیے نہیں ہے۔ یہ طریقہ صحیح نہیں ہے۔ آپ اپنی جیب کھلی رکھیے، اپنا دل کھلا رکھیے، اپنا ہاتھ کھلا رکھیے، آنے والے ضرورت مندوں کو صدقہ و خیرات کریں، اور ضرورت مند نہ آئیں، آپ جا کر ضرورت مندوں کی مدد کریں، کہ یہ عید کے دن کی سنتوں میں سے ایک بڑی اہم سنت ہے کہ صدقہ و خیرات کیا جائے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک سنت یہ بھی تھی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم عیدگاہ آتے ایک راستے سے، واپس ہوتے دوسرے راستے سے تھے۔ اگر آپ مسجد آ رہے ہیں، ایک راستے سے آئیے، دوسرے راستے سے جانے کی کوشش کیجیے۔ اس سنت کو بھی زندہ کیجیے، ہمارے اور آپ کے سماج میں ان سنتوں کو زندہ کرنے کی ضرورت ہے۔ ایک سنت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ بھی تھی کہ عیدگاہ میں آپ کوئی سنت، کوئی نفل عید کی دو رکعت کے علاوہ نہیں پڑھتے تھے، لیکن عیدگاہ سے لوٹنے کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں دو رکعت نماز پڑھا کرتے تھے۔ یہ سنت بہت سارے بھائیوں کو، بہنوں کو نہیں معلوم ہے۔ آج آپ کے سامنے یہ بات اس لیے رکھ رہا ہوں کہ ہم اور آپ اس سنت کو بھی زندہ کریں کہ عید کی نماز پڑھ کے گھر لوٹیں تو ہم اور آپ کوشش کریں کہ اس سنت پر بھی ہم سے عمل ہو جائے، ہم اس پر بھی عمل پیرا ہوں، اس کی کوشش کیجیے۔ حاضرین گرامی، ایک مسئلہ اور بھی ہے، وہ ہے عید کے دن ملنے ملانے کا۔ یہ آپ یاد رکھیں، اسلامی شریعت نے عید کے دن ایک دوسرے سے ملنے، ایک دوسرے سے معانقہ کرنے، ایک دوسرے کو مبارکباد دینے کا کوئی طے شدہ طریقہ آپ کو نہیں دیا ہے کہ یہ سنت کہیں، یہ شریعت کا حکم کہیں۔ ہاں، اسلامی شریعت نے آپ کو چھوٹ دی ہے کہ آپ اپنی خوشی میں کسی بھی طریقے کی خوشی منا سکتے ہیں، شرط یہ کہ کسی شرعی حکم کی مخالفت نہ ہو۔ اس بنا پر صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی مجمعین، حافظ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ نے نقل کیا کہ یہ کہا کرتے تھے، تقبل اللہ منا ومنکم، اللہ تعالیٰ ہمارے اور آپ کے اعمال کو، نیکیوں کو، عبادتوں کو قبول کرے،
آپ یہ کہنا چاہیں تو کہہ رہے ہیں، لیکن یہ کوئی ایسا مسئلہ نہیں کہ یہ سنت ہے اس کی پابندی ہونی چاہیے، ایسا نہیں. لیکن مبارک بات جب کسی بھی لفظ سے آپ دینا چاہتے ہیں تو کیوں نہ ان الفاظ کو آپ اختیار کریں جن الفاظ کو صحابہ استعمال کیا کرتے تھے. یہ ایک مسئلہ. اور دوسرا مسئلہ عید کے دن ملنے ملانے کا ہے. بھائیوں دیکھو عید کے دن ایک دوسرے سے ملاقات آپ کرتے ہیں، حتیٰ کہ معانقہ بھی اگر آپ کرتے ہیں کوئی حرج کی بات نہیں. البتہ لوگ اگر کسی علاقے میں معانقے کو سنت سمجھ لیں، عید کی لازمی عبادت سمجھ لیں، تو پھر وہاں آپ کو معانقے سے پرہیز کرنا چاہیے تاکہ لوگوں کو بتایا جا سکے. لوگوں کو بتانے کے لیے کہ معانقہ عید کی سنتوں میں سے نہیں ہے، آپ معانقہ نہ کریں کوئی بات نہیں. لیکن جہاں سب کو پتا ہے کہ یہ کوئی سنت نہیں، لوگ خوشی میں گلے بھی ملتے ہیں، مسافرہ بھی کرتے ہیں، اسلامی شریعت میں آپ کو اس کی چھوٹ ہے کہ ایسے کسی خوشی میں آپ کے لیے ممانعت اللہ تعالیٰ نے نہیں رکھی ہے. البتہ ملنے ملانے کے معاملے میں ایک بات کا بڑا خیال رکھنا چاہیے جس میں ہمارے سماج میں بڑی کوتاہی ہوتی ہے، اور وہ معاملہ یہ ہے کہ محرم اور غیر محرم کے فرق کو لوگ بھول جاتے ہیں. عید کی خوشی کا مطلب لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ محرم اور غیر محرم کا کوئی فرق نہیں، سارے خاندان والوں سے مصافحہ ہوتا ہے، سارے خاندان والوں سے بے تکلفی ہوتی ہے. یاد رکھیں عید کے دن بھی پردے کے، محرم اور غیر محرم کے فرق والے احکام کے وہ تمام نزاکتیں ہمارے اور آپ کے سامنے باقی ہیں، باقی رہے گی جو عام دنوں کے اندر ہوتی ہیں. خالہ زاد بہن، مامو زاد بہن، پھوپھی زاد بہن، چچا زاد بہن، ان سب سے آپ کی بے تکلفی جائز نہیں اسلامی شریعت کی نظر میں. ان کا آمنا سامنا کرنا اگر وہ بڑی عمر کی ہیں یعنی بالغ ہو چکی ہیں تو پھر جائز نہیں ہے آپ کے لیے ان سے مصافحہ کرنا، درست نہیں. کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ ہمارے خاندان کی بعض بڑی خواتین یا ہمارے بعض بڑے بزرگ جو چھوٹے یا نوجوان لڑکے اور لڑکیاں ہوتی ہیں ان کے اتنے ہی ایک عجب قسم کا معاملہ رکھتے ہیں. وہ کیا ہے، کہتے ہیں میں تمہیں گود میں پالی ہوں. چچی کہتی ہے میں تمہیں گود میں پالی ہوں. ٹھیک ہے، جب چھوٹے تھے تو آپ نے گود میں پالا تھا، لیکن بچہ جب بڑا ہو جائے، لڑکا بڑا ہو جائے، وہ آپ کے لیے محرم نہیں ہے. چاچی کے لیے، مامی کے لیے وہ محرم نہیں ہے، وہ غیر محرم ہے. تو مامی سے پردہ، چاچی سے پردہ، اس کا لحاظ ہونا چاہیے. کئی بار بزرگ ہمارے کہتے ہیں میرے سامنے کی بچی ہے. ٹھیک ہے، جب بچی تھی تو آپ کے سامنے کی بچی ہے، لیکن اگر وہ بلوغت کی دہلیز پہ قدم رکھ چکی ہے، اب آپ کے لیے وہ غیر محرم ہے، آپ کے لیے محرم نہیں ہے، آپ کو پردے کا لحاظ رکھنا چاہیے. ہمارے سماج میں ہوتا یہ ہے کہ لوگ افراط و تفریط کا شکار ہوتے ہیں. ایک تو محرم نامہ غیر محرم کا فرق ختم ہو جاتا ہے، اور کچھ ہمارے اپنے حضرات پردہ کرنے کے نام پہ آتے ہیں تو اس حد تک کہ پھر کسی سے ملنا بھی گوارا نہیں کرتے. نہیں، آپ پردے کے پیچھے سے سلام کیجئے. وہ چچی، وہ مامی جس نے آپ کی تربیت کی ہے پہلے سے، آپ ذرا پردے کا لحاظ رکھتے ہوئے پردے کے پیچھے سے حال چال پوچھئے، ان کو مبارکباد دیجئے. ٹھیک ہے جو عمر میں بڑی ہیں، جن سے بات چیت میں کوئی آپ کو جو فتنے کا اندیشہ نہیں، پردے کے لحاظ کے ساتھ معاملہ آپ کیجئے، اسلام آپ کو اس کی اجازت دیتا ہے. حاضرین گرامی، یہ کچھ اہم باتیں تھیں جن کا عید سے متعلق تذکرہ ضروری تھا، میں نے آپ کے سامنے اس کا تذکرہ کر دینا مناسب سمجھا. بچے ہوئے کچھ وقت میں آپ کے سامنے چاہتا ہوں قربانی سے متعلق تین چار اہم باتیں آپ کے سامنے ذکر کر دوں. سب سے پہلی بات تو یہ کہ قربانی کے احکام و مسائل آپ کو جانور خریدنے سے پہلے سیکھنے چاہیے، معلوم کرنی چاہیے. آپ کو معلوم ہے جانور چار قسم کے جانوروں ہی میں سے ہو سکتے ہیں. آپ کو یہ بھی معلوم ہے کہ کس جانور کی عمر کتنی ہونی چاہیے، اور آپ کو یہ بھی معلوم ہے کہ جانور عیب سے پاک ہونا چاہیے. یہ ساری تفصیلات آپ نے پوچھی ہیں، اور اگر نہیں پوچھی ہیں تو عید سے پہلے معلوم کر لیں اہل علم سے. مجھے صرف کچھ تین چار اہم مسائل ہیں، مختصر مختصر ایک ایک منٹ میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. ایک مسئلہ ہمارے سماج کے اندر ہے، اور وہ مسئلہ یہ ہے کہ لوگ یہ کہتے ہیں، علماء احناف کے پاس فقہ حنفی کے مطابق یہ بات کہی جاتی ہے کہ جو بھی صاحب نصاب ہے، زکوٰۃ جس پر واجب ہو سکتی ہے، اتنا مال جس کے پاس ہے جس پر زکوٰۃ واجب ہو سکتی ہے، ان میں سے ہر آدمی پہ فردن فردن قربانی واجب ہے. لیکن اس سلسلے میں یہ بات یاد رکھیں، اس قید اور اس شرط کی کوئی صحیح دلیل نہیں ہے. اس لیے اہل علم کا دوسرا قول زیادہ راجح ہے کہ جس آدمی کے پاس بھی اپنی ضرورتوں، بنیادی ضرورتوں کے بعد ایک جانور خریدنے یا جانور میں حصہ لینے کی استطاعت ہو، اس آدمی کو قربانی کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. ایک بات. اور دوسری بات یہ ہے کہ ایک مسئلہ یہ بھی رائج ہے کہ آدمی گھر میں اگر قربانی کرتا ہے تو کہا جاتا ہے ایک جان صرف ایک جان کی طرف سے ہو سکتی ہے، یعنی ایک جانور ایک آدمی کی طرف سے ہو سکتی ہے.
باپ اگر کر رہا ہے تو صرف باپ کی قربانی ہے وہ، یعنی شوہر کی قربانی بیوی کی نہیں ہے، بچوں کی نہیں ہے۔ اس سلسلے میں یہ مسئلہ یاد رکھیں۔ سنن ترمذی، ابن ماجہ وغیرہ کی یہ صحیح حدیث ہے۔ عطا ابن ابی اسحاب، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جلیل القدر صحابی حضرت ابو ایوب انصاری سے پوچھتے ہیں کہ اللہ کے نبی کے زمانے میں قربانیاں کیسے ہوا کرتی تھی۔ حضرت عطا ابن ابی اسحاب حضرت ابو ایوب انصاری سے پوچھتے ہیں اللہ کے نبی کے زمانے میں قربانیاں کیسے ہوتی تھیں۔ حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ آدمی ایک بکری اپنی طرف سے اور اپنے گھر والوں کی طرف سے ذبح کیا کرتا ہے، ایک بکری آدمی اپنے اور اپنے گھر والوں کی طرف سے ذبح کیا کرتا تھا۔ پھر اس کے بعد یہ ہوا کہ بعد میں زمانہ آگے بڑھا تو لوگوں نے اسے فخر و مباحات کا ذریعہ بنا لیا، ایک دوسرے کے مقابلے میں زیادہ جانوروں کی قربانی دے کر اپنی برتری جتلانے کا ذریعہ بنا لیا۔ ورنہ سنت یہ تھی کہ اللہ کے نبی کے زمانے میں ایک بکری آدمی اپنے اور اپنے گھر والوں کی طرف سے قربان کیا کرتا تھا۔ اسے معلوم یہ ہوتا ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ کا یہ معمول تھا جسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے برقرار رکھا تھا کہ گھر کا سرپرست قربانی کرتا ہے، اس کی قربانی اس کی بھی قربانی ہے اور اس کے سارے گھر والوں کی طرف سے قربانی، یہ قربانی اس کی اپنی بھی قربانی ہے، سارے گھر والوں کی طرف سے قربانی ہے۔ اور اس سلسلے میں ضابطہ کیا ہے، قاعدہ کیا ہے؟ اہل علم نے ذکر کیا کہ اگر گھر کے اندر دو کمانے والے ہوں، چار کمانے والے ہوں، چھ کمانے والے ہوں، لیکن گھر کا سرپرست ایک ہو، ان کا کچن ایک ہو، ایک ہی جگہ کھانا پکتا ہے، سارے گھر والے کھاتے ہیں، کمانے والے دس ہوں، تب بھی گھر ایک ہی گھر شمار کیا جائے گا، اور جب قربانی گھر کا سرپرست دے وہ سب کی طرف سے ہو جائے گی۔ لیکن اگر کوئی اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی نعمت پر پھر مزید قربانی کرنا چاہے، جائز ہے۔ آدمی اگر قربانی کرنا چاہے تو جائز ہے کہ ایک بھائی کر رہا ہے اور ایک بھائی بھی کر رہا ہے، جائز ہے۔ لیکن یہ نہیں کہا جا سکتا کہ ایک جانور صرف ایک کی طرف سے ہوگا، یہ کہنا درست نہیں ہوگا۔ میرے بھائیوں، ایک مسئلہ اور میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں۔ بہت سارے ہمارے اپنے احباب یہ غلط فہمی کا شکار ہیں کہ اگر ان کے پاس جانور ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ سب سے پہلے والدین، مرحوم والدین کی طرف سے ہونا چاہیے، اس کے بعد پھر ہماری طرف سے ہونا چاہیے۔ کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ دو دو جانور لیتے ہیں، ایک والدین کی طرف سے پھر اس کے بعد اپنی طرف سے، اور کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ ایک ہی جانور ہوتا ہے تو بہت سارے لوگ یہ کہتے ہیں یہ میرے والدین کی طرف سے میں قربانی کر رہا ہوں۔ یاد رکھیں، قربانی اصل میں پہلا نمبر آپ کا ہے، آپ کو اپنی طرف سے کرنا چاہیے۔ والدین کے ساتھ حسن سلوک کا یہ حکم اللہ کے نبی سے نہیں ہے کہ اپنے سے پہلے اپنے والدین کی طرف سے قربانی دو، یہ اللہ کے نبی نے ہم اور آپ کو نہیں بتلایا۔ ہمیں کرنا کیا ہے؟ ہمیں اپنی طرف سے اصل میں قربانی کرنی ہے۔ آپ واجب مانیں تو ہم پر واجب ہے، اور اگر اہل علم کے راج قوم کے مطابق اسے سنت مانیں تو اس سنت کے اس کا سب سے پہلے تقاضا ہم سے ہے کہ ہم اپنی طرف سے قربانی کریں۔ رہی یہ بات کہ کیا اپنے والدین کی طرف سے، چاہے وہ باحیات ہو یا انتقاد کر گئے ہوں، قربانی کی جا سکتی ہے کہ نہیں؟ بالکل آپ کر سکتے ہیں، لیکن راج قول کے مطابق یہ ہونا چاہیے کہ آدمی اگر اپنے علاوہ کسی اور کی طرف سے کر رہا ہے، یعنی جو انتقال کر گئے ان کی طرف سے، تو وہ آپ کے والدین ہو یا دادا دادی ہو، نانا نانی ہو، آپ کے وجود میں جو سبب بنے ہیں ان کی طرف سے کریں، اور ان کی طرف سے بھی مستقل کرنے کے بجائے بہتر طریقہ یہ کہ آپ ایک ذبح کریں، دو کریں، نیت یہ کریں اے اللہ تعالیٰ یہ میری طرف سے اور میرے والدین کی طرف سے، یہ میری طرف سے میرے اپنے نانا نانی کی طرف سے، دادا دادی کی طرف سے، اس انداز میں نیت کریں۔ یہ دلائل سے سب سے قریب تر مسئلہ واللہ عالم لگتا ہے۔ تو معلوم یہ ہوا کہ آدمی کو اپنی قربانی سب سے پہلے مقدم رکھنی چاہیے، بعد میں کسی اور کی طرف سے قربانی۔ اور ایک مسئلہ یہ بھی میں آپ کے سامنے رکھ دوں کہ بہت سارے احباب ہیں، بہت سارے حضرات ہیں، وہ پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے قربانی کر رہے ہیں۔ بہت سارے گھروں کا یہ معمول ہے کہ وہ دو جانور لازمن لاتے ہیں، کہتے ہیں ایک اللہ کے نبی کے نام کا، یعنی اللہ کے نبی کی طرف سے قربانی، اور ایک میری طرف سے قربانی۔ بھائیو، یہ بات یاد رکھو کہ اس سلسلے میں حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک حدیث سنن ترمذی کے اندر آئی۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ دو جانور ذبح کرتے تھے۔ کسی نے پوچھا آپ یہ کیوں کرتے ہیں؟ حضرت علی نے کہا ایک میری اپنی طرف سے کرتا ہوں اور دوسرا میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف سے کرتا ہوں، اس لیے کہ اللہ کے نبی نے مجھے ایسا کرنے کا حکم دیا ہے۔ بھائیو،
میں آپ کے سامنے یہ مسئلہ رکھنا چاہتا ہوں، یہ حدیث اگر صحیح سند سے ثابت ہو جاتی تو پھر ایک مستقل حکم ہوتا کہ اللہ کے نبی کی طرف سے بھی قربانی کی جائے، لیکن یہ روایت ضعیف ہے، یہ حدیث ثابت نہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے. اس لیے صحیح مسئلہ یہ ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف سے قربانی کرنا، ایک جانور مستقل اللہ کے نبی کے نام کا رکھنا، اس کی اسلامی شریعت میں کوئی دلیل نہیں، اس کا کوئی ثبوت نہیں. اس لیے اگر کسی نے کوئی جانور خریدا ہوا بھی ہے، اس کو چاہیے کہ وہ بھی اپنے اور اپنے گھر والوں کی طرف سے قربان کرے، اپنے اور اپنے گھر والوں کی طرف سے قربان کرے. اہل علم نے لکھا کہ اگر مان بھی لیں کہ حضرت علی والا واقعہ صحیح ہے، حضرت علی کی والی حدیث صحیح بھی ہے، تب بھی یہ مسئلہ باقی رہتا ہے، یہ اللہ کے نبی نے حضرت علی کو حکم دیا، وہ آپ کے چچا زاد بھائی تھے، وصیت کا نفاذ انہوں نے کیا، لیکن یہ پوری امت کے لیے وصیت نہیں کہ پوری امت اللہ کے نبی کی طرف سے کرے. اگر ایسا ہوتا تو صرف علی نہ کرتے، علی کے ساتھ ابو بکر، عمر، عثمان اور نبی کے ہزاروں جو صحابہ تھے وہ بھی اس پر عمل کرتے، لیکن اس کا کہیں ثبوت نہیں ملتا ہے. کہنا یہ ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے نام سے الگ سے قربانی کرنے کا کوئی ثبوت نہیں، اس لیے ایسی کوئی قربانی نہیں ہونی چاہیے. اور یہ بات بھی دیکھیں اہل علم نے لکھا ہے کہ آپ ایک جانور الگ سے قربان نہ کریں، بلکہ آپ اور ہم جو قربانی کرتے ہیں اس قربانی کے بارے میں خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائی ہوئی یہ ہدایت یاد رکھیں کہ اللہ کے نبی نے کہا ہے کہ جو آدمی کسی خیر کا رہنما بنتا ہے، خیر کا کام سکھاتا ہے، کرنے والے کے برابر سکھانے والے کو بھی اللہ تعالیٰ اجر دیتا ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہم سب کی، پوری امت کی جتنی قربانیاں ہیں، یہ ساری قربانیاں ہمارے اجر و ثواب کا باعث ہیں، تو ساتھ میں پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے حق میں بھی اس کا اجر و ثواب لکھا جاتا ہے. الگ سے پھر قربانی کرنے کی کوئی دلیل نہیں، اس لیے ہم اور آپ کو اس سے پرہیز کرنا چاہیے. اور آخری بات میں جس پہ اپنی گفتگو ختم کر لوں گا وہ یہ کہ بھائیوں، قربانی کے اندر ایک بات کا خیال رکھیں کہ جو گوشت کاٹا جاتا ہے اس گوشت کو مسلمانوں میں تقسیم کرنے کی کوشش کریں. تین حصوں میں بانٹنے کا ایک رواج ہے اسلامی شریعت میں، اس کی کوئی اصل نہیں ہے کہ ایسا لازماً کرنا چاہیے، حتیٰ کہ بعض لوگ ڈرتے ہیں کہیں کچھ ادھر گھٹ نہ جائے، پڑ نہ جائے، برابر برابر تین حصے ہونے چاہیے. نہیں، ایسا کوئی ضروری نہیں، آپ کے حالات کے حساب سے. کبھی ہو سکتا ہے گھر کا آپ کا خاندان بڑا ہو، گھر میں زیادہ حصہ رکھنا پڑ سکتا ہے. کبھی خاندان آپ کا گھر چھوٹا ہو، زیادہ حصہ آپ باہر دے سکتے ہیں، رشتہ داروں کو دے سکتے ہیں. اہل علم نے یہ تین جو حصے بنائے وہ صرف اس لیے کہ خود کھائیں، رشتہ داروں کو کھلائیں، غریب مستحق افراد کے اندر بھی بانٹیں، لیکن ایسی کسی تقسیم کی پابندی کرنا ضروری نہیں. لیکن یہ ضروری ہے کہ آپ کوشش کریں کہ عید کے دن مسلمانوں میں سے کوئی مسلمان بنا گوشت کھائے نہ رہ جائے. آپ کو معلوم ہے اللہ کے نبی جب مدینہ ہجرت کر کے آئے، مسلمانوں میں سے بہت کم لوگ قربانی کر پاتے، پیسہ نہیں تھا مسلمانوں کے پاس، استطاعت نہیں تھی مسلمانوں کے پاس، ابتدا میں چند لوگ صرف قربانی کرتے تھے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا تھا، حکم دیا تھا کہ تین دن سے زیادہ کسی گھر میں قربانی کے گوشت کا کوئی حصہ باقی نہیں رہنا چاہیے، یعنی قربانی کا گوشت تین دن کے اندر ختم ہو جانا چاہیے، یہ ابتدا میں حکم تھا. لیکن پھر جب مسلمانوں میں خوشحالی آئی، قربانی خوب ہونے لگی، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا میں نے تمہیں گوشت کو ذخیرہ کر کے رکھنے، جمع کر کے رکھنے سے منع کیا تھا، لیکن اب تمہیں چھوٹ ہے کہ کھاؤ بھی، ذخیرہ کر کے رکھنا چاہو تو رکھو بھی، لوگوں کو کھلاؤ بھی. اللہ کے نبی نے اس کے اندر چھوٹ دی. اس کا مطلب ہمیں یہ حکمت یاد رکھنی چاہیے کہ جب سماج میں قربانی کرنے والے کم ہو جائیں تو جن کی قربانی ہو رہی ہے ان کو چاہیے کہ سارے سماج کے لوگوں کو گوشت کھلانے کی کوشش کریں. اور خاص طور پہ میں بتانا چاہوں گا کہ اب کی بار حکومت کے قانون کی وجہ سے بڑے جانور کی قربانی نہیں دینے کی وجہ سے بہت سارے ایسے مسلمان ہیں جو بکرا خرید کر قربانی کرنے کی استطاعت نہیں رکھتے ہیں. وہ سالہ سال قربانی کرتے تھے لیکن اب کی پابندی کی وجہ سے وہ نہیں کر پا رہے ہیں. ایسی صورت میں جن گھروں میں قربانیاں ہو رہی ہیں ان کو چاہیے کہ سماج کے مسلمانوں کا خیال رکھیں، سارے لوگوں کو دیا کریں. اور یہ صحیح مسئلہ ہے، یاد رکھیں قربانی کا گوشت غیر مسلم کو بھی دیا جا سکتا ہے، کوئی حرج کی بات نہیں، ایسا کچھ نہیں ہے کہ غیر مسلم کو نہیں دیا جا سکتا. آپ کی جو قربانی مسلمانوں کے ساتھ غیر مسلموں کو بھی بانٹی ہے تاکہ ان لوگوں کے اندر اگر ہمارے کہیں کوئی غلط فہمی ہے وہ غلط فہمی دور ہو سکے. حاضرین گرامی، وقت اجازت نہیں دیتا کہ بہت ساری باتیں آپ کے سامنے رکھی جائیں. میں نے کوشش کی کہ عید اور قربانی سے متعلق چند نمایاں مسائل جن میں کہیں کمی رہ جاتی ہے یا کوتاہی ہوتی ہے
یا غلطی ہو رہی ہے اس پر آپ کے سامنے کچھ وضاحت کروں اور وضاحت رکھوں. میں اپنی گفتگو کو ختم کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو جو کچھ ہم نے کہا سنا ہے کہنے اور سننے سے زیادہ سمجھ کر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہماری عبادتوں کو قبول فرمائے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہم اور آپ کو عبادتوں میں پاکی صفائی کا اہتمام کرنے کی توفیق عطا فرمائے. دوسروں کو تکلیف دینے سے باز آنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالیٰ مسلمانوں کے جان مال عزت و آبرو ان کے دین و ایمان کی حفاظت فرمائے. اسلام اور مسلمانوں سے متعلق لوگوں کے ذہن میں جو غلط فہمیاں ہیں اللہ تعالیٰ ان عید کی مناسبتوں کو ان غلط فہمیوں کے ازالے کا سبب بنائے. اللہ تبارک و تعالیٰ جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے. جو بیمار ہیں ان کو شفا عطا فرمائے. جو قرض دار ہیں ان کے قرض کی ادائیگی کے اسباب مہیا فرمائے. جو بے روزگار ہیں اللہ تعالیٰ ان کو روزگار عطا فرمائے. جو بیمار ہیں ان کو شفا عطا فرمائے. اور جو انتقال کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے, ان کو جنت نصیب فرمائے. اللہ تعالیٰ عید کی خوشیاں بھرپور ہم سب کو نصیب فرمائے. اللہ تعالیٰ ہم سب سے راضی ہو جائے, ہماری عبادتوں سے راضی ہو جائے, اور ہماری جو بھی ٹوٹی پھوٹی عبادتیں ہوتی ہیں ان کو اپنے فضل و کرم سے قبول کر کے ہمیں دنیا اور آخرت میں نواز دے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.